صلوا على الحبيب صلى الله على محمد. الحمد لله آج ہم وادی مزلفہ میں ہیں. رات کے تقریباً 12:15 کے قریب وقت ہے. وادی مزلفہ کا دیدار کر لیجئے, حجاج کرام کے بھی ندارے کر لیجئے. آج الحمدللہ ہم کھلے آسمان تلے رات گزاریں گے, پھر فجر کی نماز پڑھنے کے بعد منا کی طرف روانہ ہو جائیں گے. سب سے پہلے شیطان کو کنکریاں ماری جائیں گی, اس کے بعد قربانی, اور پھر حلق کروانے کے بعد احرام کھول دیا جائے گا. حاجی اللہ تعالیٰ کا مہمان ہوتا ہے, چاہے کو کتنا بھی امیر ہے, آج کے رات وہ بھی کھلے آسمان تلے زمین پر سوئے گا. اللہ پاک کی شان. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.